اور دسویں اور آخری شک یہ ہے کہ جس ملک کو ہندوستان میں رہتے ہیں اس ملک کے ساتھ وفاداری کریں, اور ملک کے خلاف جو بھی تحریک اٹھے یا ملک کے خلاف کوئی بھی بندہ اٹھے آپ کو اس کا سپورٹ نہیں کرنا ہے, اس کا ساتھ نہیں دینا ہے, کیونکہ یہ ملک ہندوستان ہمارا ہے, اور یہ ہندوستان کے ساتھ وفاداری کرنا یہ ہمارے بزرگوں کی تعلیمات ہے, کیونکہ اس ہندوستان میں کسی کی عمارت ہوگی, کسی کی دکان ہوگی, کسی کا مکان ہوگا, ہندوستان میں ہمارا غریب نواز ہے, ہندوستان میں ہمارا نظام الدین ہے, ہندوستان میں ہمارا صابر کلیر ہے, ہندوستان میں مقدوم سمنا ہے. جو ہندوستان سے بغاوت کرے گا وہ ملک سے بغاوت بعد میں ہوگی, پہلے غریب نواز کے ساتھ بغاوت ہوگی. اس لیے اپنے ملک کے ساتھ کبھی بغاوت کا تصور نہیں کرنا. کوئی تحریک اٹھے, کوئی فرد اٹھے, اگر وہ ہمارے ملک کے خلاف اٹھتا ہے ہم اس کو جوتے کی نوک میں مار دیں, اور ملک کے ساتھ ویسے ہی وفا کرے جیسے فضلیہ خیر آبادی نے کی تھی, ملک کے ساتھ ویسے ہی وفا کرے جیسے امیر خسرو نے کی تھی, ملک کے ساتھ ویسے ہی وفا کرے جیسے حضرت کافی مراد آبادی نے کی تھی. اور کافی مراد آبادی تو ہمارا وہ بطل جلیل ہے کہ قیامت تک کے ان مجاہدین آزادی پر ہم فخر تصور کرتے رہیں گے, ہم فخر محسوس کرتے رہیں گے کہ الحمدللہ ملک کے لیے سب سے پہلے اگر کسی نے جہاد کا فتویٰ دیا ہے انگریزوں کے خلاف تو وہ کوئی اور نہیں تھا, وہ سلسلہ چشتیہ کا ہمارا بطل جلیل حضرت فضل خیر آبادی کی ذات تھی. اور کافی مراد آبادی کو جب پھانسی دی گئی تو لوگوں نے پوچھا تھا, کافی انگریزوں نے پوچھا تھا تمہاری آخری خواہش کیا ہے, تو کافی نے کہا تھا دو رکعت پڑھ کے ایک نعت لکھنا چاہتا ہوں اور نبی سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. اسی پہ بات آج مکمل ہوتی ہے. اور کافی نے نعت کہی تھی, اس سے کافی کا عقیدہ پتا چلتا ہے, کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نازا نہ ہو, اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نازا نہ ہو, اس تنے بے جان پہ خاکی کفن رہ جائے گا. ہم سفیر و باغ میں ہیں, کوئی دم کا چہچہا بلبلے اڑ جائے گی, سونا چمن رہ جائے گا. جو پڑے گا صاحب لولاک پر ہر دم درود, جو پڑے گا صاحب لولاک پہ ہمدرد ہر دم درود, آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا, آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا. اور اللہ اکبر کہتے ہیں سب فنا ہو جائیں گے, سب فنا ہو جائیں گے, سب فنا ہو جائیں گے, کافی وہ لیکن حشر تک, سب فنا ہو جائیں گے, کافی وہ لیکن حشر تک, نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا. وما علینا